बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ढेरों दुआओं के साथ और फरवरी के माहनामा अबकरी शुमारे के साथ हाजिर खिदमत है। आज का टॉपिक है छाती के कैंसर ने जकड़ लिया था। इसको पढ़ने से पहले एक छोटा सा नोट है, वो मैं पढ़ देती हूँ, जो कि अबकरी वालों की तरफ से एक पैगाम भी है। अगर आपके किसी अजीज जानने वाले को छाती का कैंसर है तो आप डॉक्टरी इलाज करवा रहे हैं तो इसके साथ अबकरी के अद्वियात खून शफा, ठंडी मुराद, नवरत्न शफा, एंटीबायोटिक शफा और काली कड़वी शफा मरहम सुकून लगाने के लिए भी इस्तेमाल करें। बेशुमार ने शफा पाई है, आप भी आजमाएं। जी, आजकल ये ब्रेस्ट कैंसर जो है बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है, उन्हीं के बारे में है। पढ़ते हैं इसको, टॉपिक को। मोहतरम हज़रत हकीम साहब अस्सलाम वालेकुम। अबकरी रिसाला पढ़ते हुए 2 साल हो गए। इसके अलावा अबकरी दवा खाने की चंद अद्वियात भी ज़ेर इस्तेमाल हैं। चंद माह पहले मेरी छाती में अचानक दर्द होना शुरू हुआ, लेकिन मैंने आम दर्दों की तरह समझ कर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। जब दर्द शिद्दत इख्तियार करने लगा तो मैंने एक डॉक्टर से रजू किया। इसने चंद टेस्ट करवाने का कहा। जब टेस्ट रिपोर्ट आई तो डॉक्टर ने मुझे बताया कि आपको छाती का कैंसर लाहक है। इसका अभी से इलाज शुरू ना किया तो मसला बहुत ही गंभीर हो जाएगा। मैं डर गई। मैंने सोचा बस अब तू नहीं बच पाएगी। मेरी वालदा ने, बहन ने मुझे तसल्ली दी, तुम ऐसा करो, अपनी दवाखाने जाओ, इंशाल्लाह कोई ना कोई हल मिल जाएगा। मैं अगले दिन ही वालदा के साथ अबकरी दवाखाना आई और आपके असिस्टेंट साहब से मुलाकात की। इन्हें तमाम रिपोर्टें दिखाई तो उन्होंने कहा परेशान ना हो, इंशाल्लाह अल्लाह ही की ज़ात इस बीमारी से आपको निजात दिलाई। आप बस अबकरी की चंद अद्वियात, इनमें खून शफा, ठंडी मुराद, नवरत्न शफा, देसी एंटीबायोटिक शफा, काली कड़वी शफा, मरहम सुकून इस्तेमाल करें। चंद माह कर लें, इंशाल्लाह आपको फाका होगा। मैंने अद्वियात का इस्तेमाल शुरू किया, साथ में डॉक्टर की दी गई चंद अद्वियात भी इस्तेमाल कर रही हूँ और अल्लाह से दुआ करती रही कि अल्लाह मुझे इस बीमारी से निजात दिलवा दे। अबकरी रिसाले में दिए गए वज़ाइफ तो मैं आगे भी करती थी, लेकिन अब तो मैंने दिल जमी और पूरी तवज्जो के साथ करना शुरू कर दिए। हर नमाज के बाद कोई ना कोई वजीफ़ा करती रही। 3 माह मुसलसल दवाई के इस्तेमाल के बाद दोबारा टेस्ट करवाए तो मेरी खुशी की इंतहा ना रही कि मर्ज़ बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो गया। मैंने 2 नवाफिल शुक्राने के अदा किए। अल्लाह पाक ने मुझे इतनी बड़ी बीमारी से चंद माह में ही छुटकारा दिला दिया, वरना मैं तो ज़िंदगी की उम्मीद छोड़ बैठी थी। इसके बाद अबकरी की अद्वियात पर तो मेरा यकीन और बढ़ गया। इतनी बेहतरीन और खालिश जड़ी बूटियों से तैयार करदा दवाई सिर्फ अबकरी दवाखाना ही तैयार कर सकता है। जी, बहुत फ़ायदेमंद टॉपिक था। खुदा ना खास्ता जिस किसी को अगर कोई मसला होता है तो वो किसी दूसरे को भी गाइडलाइन दे सकता है और ख़ुद भी ले सकता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। असाबी ताकत बहाल, क़ुव्वत मुदाफ़त में इज़ाफ़ा। मोहतरम हज़रत हकीम साहब अस्सलाम वालेकुम। मेरी उम्र 60 साल है और मैं अक्सर आपका दर्स यूट्यूब पर सुनता रहता हूँ। अबकरी रिसाला भी कभी कभार पढ़ लेता हूँ। मैं असाबी तौर पे बहुत कमज़ोर हो गया था। क़ुव्वत मुदाफ़त भी इंतहाई कम ही हो गई थी। थोड़ा सा पैदल चलता तो सांस फूलना शुरू हो जाता और दिल की धड़कन तेज़ हो जाती। मैंने अबकरी रिसाले के ज़रिए एड्रेस नोट किया और अगले दिन ही अबकरी दवाखाने पहुँच गया, क्योंकि मैंने अंग्रेज़ी अद्वियात और देसी अद्वियात को तरजीह दी। अबकरी दवाखाना पहुँच कर टोकन लिया, अपनी बारी का इंतज़ार करने लगा। मेरे साथ एक साहब बैठे हुए थे। मैंने पूछा कैसी अद्वियात है तो उन्होंने कहा बहुत ही कमाल की अद्वियात हैं, मैं अक्सर यहीं से अद्वियात लेता हूँ, मुनासिब कीमत और फ़ायदेमंद अद्वियात है। बारी आने में मैंने आपके असिस्टेंट साहब से चेकअप करवाया। मैंने तमाम सूरत हाल से आगाह किया। उन्होंने मुझे दिल शिफा सिरप चंद हफ्ते चंद माह इस्तेमाल करने का मशवरा दिया। मैंने 4 बोतल दिल शिफा सिरप की ली, बाकायदगी से इस्तेमाल शुरू किया। दिल शिफा सिरप के इस्तेमाल से बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा हुआ। पहले तो मैं थोड़ा सा पैदल भी चलता था तो सांस चढ़ जाता था। अब सूरत हाल वैसी नहीं रही। अब तो मैं रोज़ाना 1 किलोमीटर पैदल भी चल लेता हूँ। क़ुव्वत मुदाफ़त में भी इज़ाफ़ा हो गया, साबी दर्दें ख़त्म हो गई। एक और जो फ़ायदा हुआ कि शुगर की वजह से मेरे जोड़ों में दर्द रहता था, अब वो नहीं रहा। मैंने दिल शिफा सिरप से बहुत फ़ायदा उठाया। अब जो मेरी उम्र के मेरे साथी जिन्हें दिल का मसला है, इन्हें भी मैंने यही सिर्फ इस्तेमाल करने का मशवरा दिया। एक मेरा दोस्त जो चीचावतनी के करीब एक गांव में रहता है, इसे भी दिल का आर्जा है। मैंने बतौर हदिया 4 बोतल दिल शिफा की भेजी, बहुत खुश हुआ। 1 माह मुसलसल इस्तेमाल से इसको भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा हुआ। अब मैं अक्सर जुमेरात तस्बीह खाने में आकर भी आपका दर्स सुन लेता हूँ। अगर ना आ सकूँ तो ऑनलाइन तो लाजमी सुनता हूँ, जिससे दिल और दिमाग को सुकून मुयस्सर होता है। जी, इसके बाद है हमारा नेक्स्ट टॉपिक। कंप्यूटर पर काम करते करते आंखें जो आप दे गई थी। मोहतरम हज़रत हकीम साहब अस्सलाम वालेकुम। मैं एक मल्टीनेशनल कंपनी में बतौर अकाउंटेंट काम करता हूँ। चंद माह पहले मेरी नज़र कमज़ोर होना शुरू हो गई। ऐनक का नंबर बढ़ता जा रहा था और मेरी परेशानी भी, क्योंकि सारा दिन कंप्यूटर पर होता था। सुबह 9 बजे से शाम 4 बजे तक नज़रें बस कंप्यूटर पर जमी होती थी, जिससे
مجھے اینک 2 سال قبل ہی لگ گئی تھی، لیکن اب صورتحال کچھ گمبھیر ہو رہی تھی۔ ایک دوسری کمپنی کا اکاؤنٹنٹ کسی کام سے ہماری کمپنی میں آیا تو باتوں باتوں میں اس نے نظر کی کمزوری کا بتایا۔ اس نے کہا کہ تم عبقری دواخانے سے اینک توڑ ڈراپر استعمال کرو، اس کے بہت اچھے نتائج ہیں۔ میں نے جس کو بھی بتایا ہے اس کی اینک اتر گئی۔ اس کے علاوہ آنکھوں کے جملہ امراض کے لیے بھی فائدہ مند ہے۔ میں نے نیٹ پر عبقری کی ویب سائٹ اور آپ کے دواخانے کا نمبر لیا اور 2 اینک توڑ ڈراپر بک کروائے تو مجھے 2 دن بذریعہ ڈاک میں مل گئے۔ لکھی ہوئی ہدایت کے مطابق میں نے استعمال شروع کیا۔ تقریباً 3 ماہ مسلسل استعمال سے فائدہ ملنا شروع ہو گیا۔ میرے اینک کا نمبر جو دن بدن بڑھ رہا تھا کم ہونا شروع ہو گیا۔ میں اینک توڑ ڈراپ استعمال کر رہا ہوں۔ اینک کی اب ضرورت نہیں، کبھی کبھی لگاتا ہوں ورنہ اینک اتر ہی گئی ہے۔ جی اب آتے ہیں نیکسٹ پیج کی طرف۔ اس کا ٹاپک ہے خیالات کی پاکیزگی اور غلیظ وسواس کا بہترین علاج۔ بد نظری سے بچنے کے اعمال ہیں۔ رات کو سوتے وقت دل پر ہاتھ رکھ کے 11 بار یا 22 یا نورو پڑھیں۔ اللہ کریم دل کو نورانی فرمائیں گے۔ اللہ کی رحمت سے مرتبہ کلمہ نصیب ہوگا۔ اللہ کریم کشف کی اعلیٰ کیفیات عطا فرمائیں گے۔ اعمال کی لذت اور برکت سے نوازیں گے۔ حیا کا سرما لگانے کا طریقہ: نماز کے دوران نظروں کی حفاظت پر نماز نظروں کو حیا کا سرما لگاتی ہے۔ خیالات کی پاکیزگی: سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 187 عصر کے بعد ایک ہی سانس میں تعداد میں پڑھنے سے اللہ کریم نظر کی حیا عطا فرمائیں گے، خیالات کو پاکیزگی عطا فرمائیں گے، اور یہ آیت ہے وہ والی۔ آگے ہے زلیخا کی چالیں اور یوسف علیہ السلام۔ کمپیوٹر موبائل استعمال کرتے اگر 11 بار یا حفیظ یا سلاموں پڑھا جائے اور دعا کی جائے کہ اللہ کریم یہ زلیخا کی چالیں ہیں مگر تو یوسف علیہ السلام والا ہی رب ہے، مجھے ان چالوں سے بچا۔ اس دعا کو بھی بکثرت پڑھیں۔ اس دعا کو خود بھی بکثرت پڑھیں اور ضدی بچوں پر 7 بار پڑھ کر دم کریں، بچوں کا ضدی پن ختم ہو جائے گا۔ یہ آیت ہے، آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اور دل اور نور کو پر نور بنائیے۔ جو شخص کھانے کے دوران 7 بار یا رحمانو پڑھ لے، اللہ پاک اس کے دل اور آنکھوں کو انشاءاللہ نورانیت عطا فرمائیں گے۔ نیکسٹ ٹاپک ہے ہمارا شریک حیات کو دائمی محبت کر دینے پر مجبور کرنے والا عمل۔ محترم حضرت حکیم صاحب السلام علیکم۔ میں نے سورہ کوثر کو جب بھی مشکل میں پڑھا معاملات حل ہو گئے۔ میں خود بھی پڑھتا ہوں، دوسروں کو بھی اس بارے میں بتاتا ہوں جس سے ہمیشہ فائدہ ہوا ہے۔ بے خوابی کے لیے جس کو نیند نہ آتی ہو 11 مرتبہ سورۃ کوثر اول آخر درود شریف پڑھ کر 11 مرتبہ ماں بسم اللہ پڑھ کر اپنے پر پھونک لیا کریں، انشاءاللہ خوب نیند آئے گی۔ میاں بیوی کی محبت کے لیے: میاں بیوی میں بے جا لڑائی جھگڑوں ہوتا ہو تو دونوں روزانہ 5 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھ کر دعا مانگی، انشاءاللہ دونوں میں محبت، پیار، اتفاق و اتحاد بڑھے گا، پیار و محبت قائم دائم رہے گا۔ اولاد کے لیے جو جوڑے اولاد جیسی نعمت سے محروم ہوں وہ روزانہ سورۃ کوثر 101 یا 500 مرتبہ پڑھیں، اول آخر درود پاک اور پھر دعا مانگیں، انشاءاللہ جلد خوشخبری ملے گی۔ ہر مرض کا علاج: کسی بھی مرض میں مبتلا ہونے والا سورۃ کوثر روزانہ صبح شام 19 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کر کے پیے، انشاءاللہ شفا یاب ہوگا۔ اگر خود نہیں پڑھ سکتا تو کسی سے بھی پڑھوا کر پانی پر دم کروائے اور پانی پیے۔ علامہ لاہوتی کی خاص توجہات کے ساتھ یہ چھوٹا سا کالم ہے، اس کو پڑھتے ہیں۔ جادو کے توڑ کے ماہر بنیے، عبقری حویلی روحانی چلے میں آئے۔ ہر مرد و خواتین شیخ الوظائف اپنی نگرانی میں خاص الخاص قرآن اسم کا خصوصی چلہ کروائیں گے۔ چلے کرنے والے مرد و خواتین پر علامہ لاہوتی پرسراری کی خصوصی توجہات ہوں گی۔ اس چلے میں شامل ہونے والے خود اور اس کی نسلیں ہمیشہ کے لیے کالے جادو کے وار اور نظر بد سے محفوظ رہیں گے، انشاءاللہ۔ یہی عمل لا علاج بیماریوں، کینسر، کالا یرکان، ہائی بلڈ پریشر، شوگر، بے علاج جوڑوں کے درد کا علاج ہے۔ عبقری حویلی، احمد پور شرقیہ، ضلع بہاولپور۔ چلیے 17 فروری بروز جمعرات سے 20 فروری بروز اتوار۔ مزید جو روحانی موتی پانے کے لیے اس رسالے کا 63 ملاحظہ کیجیے، پیج نمبر، یہ بعد میں ہم پڑھتے ہیں۔ آگے ہے اصل بادشاہی۔ اس میں ٹاپک میں دیکھتے ہیں کیا لکھا ہوا ہے۔ حضرت ابراہیم بن ادھم نے بادشاہی چھوڑ کر درویشی اختیار کر لی تھی، تب سے آپ نے غلاموں جیسے کپڑے پہننے شروع کر دی۔ ایک دفعہ آپ دریا کے کنارے بیٹھے گدڑی کے پھٹے ہوئے حصوں کو سی رہے تھے کہ ایک شخص جو پہلے ہی بادشاہی کے دور میں آپ کا دوست اور ساتھی رہا ادھر سے گزرا، آپ کے پاس آیا۔ اور ابراہیم ادھم، آپ نے تخت و تاج سلطنت حکومت چھوڑ کر کیا حاصل کیا؟ میں تو سمجھا تھا کہ آپ ادھر بہت خوش ہوں گے، مگر یہاں تو معاملہ بالکل الٹ ہے۔ آخر آپ نے کیا حاصل کیا؟ حضرت ابراہیم بن ادھم نے رحمۃ اللہ علیہ نے کوئی جواب نہیں دیا، بجائے وہ سوئی سے جس سے وہ گدڑی سی رہے تھے دریا میں پھینکی۔ دریا میں ہلچل ہوئی۔ ان کا دوست بہت حیران ہوا کہ جب سینکڑوں مچھلیاں منہ میں سوئیاں لیے سطح پر نمودار ہوئیں تاکہ آپ جتنی چاہیں لے لیں، مگر آپ نے فرمایا مجھے میری سوئی درکار ہے، ان سوئیوں سے مجھے کیا کام۔
پھر ایک مچھلی آپ کی سوئی منہ میں لے کر آئی اور آپ نے لے لی۔ آپ نے اپنے دوست سے کہا کہ حکومت اور بادشاہ چھوڑ کر مجھے جو ملا وہ تم نے دیکھ لیا۔ کمال کی بات ہے۔ یہ 3 چیزیں رزق میں فراخی کا سبب ہیں۔ عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نے کسی آسمانی کتاب پر لکھا دیکھا ہے کہ ہمیشہ باوضو رہنے سے اور عورتوں کے پاس زیادہ نہ جانے سے، ناجائز طریقے پر مال نہ کمانا روزی میں برکت کا سبب ہے۔ یہ ضروری نہیں کہ مقدار میں اس کے لیے مال زیادہ ہو، بلکہ تھوڑا مال میں بھی استغنا نصیب ہو تو حقیقتاً یہی مالداری ہے، بلکہ ایسا سکون ہے کہ بہت سے بادشاہوں، نوابوں اور رئیسوں کو بھی حاصل نہیں ہوتا۔ امید کرتی ہوں جتنا ٹاپک آپ کو پڑھ کے سنائے ہوں گے آپ کو بہت زیادہ فائدہ بھی دیں گے اور دوسروں کا بھی بھلا اس سے ہوگا۔ اگر آپ میرے ویڈیو کو جو ہے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے نیکی سمجھ کے اور صدقہ جاریہ کے طور پہ، تو اس ثواب کا بھی کام ہوگا۔ تو اپکری والوں کے ساتھ مل کر اس کام میں جو ہے کار خیر میں نیکی کے حصہ ضرور ڈالیں، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔